सदका आप लोगों की तमाम ख्वाहिशात को पूरा करे। इसको लंबा करते हैं और इतना लंबा करते हैं कि ऐसे जैसे फीसते हैं ना, ये आपकी ये मुट्ठी इतना लंबा का, जैसे अली छोटे बच्चे बच्चियों ने हाथ उठाए हैं मेरे मौला, बूढ़ों ने जवानों ने हाथ उठाए हुए हैं मेरे मौला, टूटे दिल वालों ने हाथ उठाए हुए हैं मेरे मौला। 70 दफ़ा पढ़ना है। फिर आपको उसने रेड कपड़े में आपने उसको लेना है और डाल के उसकी पोटली छोटी मानो एक और गिलास पानी। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे और मैं भी हूँ ठीक ठाक, अल्लाह ताला के फ़ज़ल और करम से बिल्कुल ठीक ठाक। आज है जी 23 रमज़ानुल मुबारक। तो आपको इस शब कदर जो सी वो बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक इस शब कदर के सदका आप लोगों की तमाम ख्वाहिशात को पूरा करे, अबादतों को, टूटी फूटी अबादतों को, हमारियों को कबूल करे। आज का व्लॉग आप लोगों ने मिस नहीं करना। आज मैं आप लोगों को एक ऐसा वजीफ़ा बताऊंगी कि अगर इन ताक़रात में अब जब आपको मिलेगा ना, तो जब वजीफ़ा तो आप 25वीं ताक़रात आपके नसीबों में अल्लाह ताला करे, तो इबादत करना भी करे, फिर आपने उस रात को करना है। तो अगर आप एक दफ़ा कर लें तो उसमें क्या पढ़ना है क्या नहीं, 2-3 काम बताऊंगी। इबादत करने का हर एक का अपना अपना तरीका है। मैं इस रात में ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक की तिलावत करती हूँ और इसकी सूरत कदर को ना मैं 100 दफ़ा ज़रूर तस्बीह पे पढ़ती हूँ। अल्लाह ताला ने इस माह रमज़ान में कुरान पाक को उतारा और इसके पढ़ने का सवाब आपको पता है कि 70 गुना ज़्यादा अल्लाह ताला माह रमज़ान में हर इबादत का सवाब देता है। तो ताक रात में आप जितना भी हो सके दुआएं मांगे, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने माँ बाप की मग़फ़िरत के लिए, हर चीज़ की दुआ मांगे अल्लाह ताला से। हत्ता कि तस्मे की भी ज़रूरत हो ना, उसकी भी दुआ मांगे। नवाफ़िल जितने भी हो सके उतने ही ज़्यादा अदा करें माँ बाप की मग़फ़िरत के लिए। आपको मैं बताऊँ, रिज़्क़ में इजाफ़ा करना चाहते हैं ना, तो सबसे बड़ा काम उठते सारी अपने माँ बाप की मग़फ़िरत की दुआ मांगा करें, चाहे वो ज़िंदा है चाहे वो ज़िंदा नहीं है। जो माँ के बाप के लिए दुआ मांगता है, रिज़्क़ उसका इजाफ़े में होता है। मैं खुद सुनती हूँ ना, आपसे सुनाएं, फिंगर आके सुनाएं। पता है ना, रमज़ान शरीफ में कुरान पाक नाज़िल हुआ और एक लफ्ज़ पढ़ने का कितना सवाब है? अगर आम दिनों में पढ़े ना तो एक लफ्ज़ पढ़ने का सवाब है, जैसे अलिफ लाम मीम, तो कितनी नेकियां हो गई? अलिफ अलग से, लाम अलग से, मीम अलग से 30 हो गई, और रमज़ान में 70 गुना ज़्यादा सवाब है। सोचो ज़रा। और मैं कोशिश करती हूँ कि हमारे घर के मर्द हज़रात तो सारे के सारे शबीना सुनने के लिए जाते, कोई भी घर में नहीं होता। गाहे बगाहे वो घर चक्कर लगाते रहते हैं। घर के बच्चों को मैं पास बैठा के अगर कुरान पाक को पढ़ रही हूँ, कोई आयत पढ़ रही हूँ, उसका तर्जुमा है, तो फिर मैं बच्चों को पास बैठा के उनको बताती हूँ डिटेल में। भाभी ने तफसीर से पढ़ा हुआ है, तो हम अगर किसी बात में, किसी आयत में हम अगर पढ़ें तो फिर मैं भाभी से पूछूँगी, वो माशाल्लाह वो फिर बड़ी डिटेल में बताती है। तो इधर आना भाई कुरान पाक पढ़ रहे थे, मैं उसको समझा रही थी। ये जो है ये ऐसे बनी हुई, इसको लंबा करते हैं और इतना लंबा करते हैं कि ऐसे जैसे फीसते हैं ना, ये आपकी ये मुट्ठी इतना लंबा का, जैसे अलीफ, इसको खोलने में जितना टाइम लगा ना इतना लंबा करते हैं। मुट्ठी बना के उसको ऐसे खोलने में जितनी इतना सुकून मिलता है ना, ये दिन बार बार नहीं मिलने, ये दिन चले जाने हैं और बाद में अब ज़िंदगियों का ज़िंदगी होगी तो हम ये दिन को फिर मिलेंगे हमें दिन। काका ये राना भाई ये उठाएं, ये तस्बीह उठाएं पाँव से, अल्लाह का नाम सुने ना चुप करके। साथ साथ दुआ करनी है आपने, ठीक है लाडली? इधर देखे मेरा बेटा, आपने दुआ भी करनी है, ठीक है अल्लाह ताला से। अल्लाह ताला तो इस टाइम 7वें आसमान से नीचे है। अल्लाह की ज़ात फरमा रही है, कोई है दुआ मांगने वाला? तो हम हैं ना, मांगेंगे ना दुआ। मेरा बेटा दुआ मांग लें अल्लाह ताला से। अल्लाह जी हमारी सारी दुआएं सुन लो। अल्लाह के घर में किसी चीज़ की कमी नहीं है। आमीन आमीन। पीछे और पीछे और पीछे। तू बुलाता रहा, सही। हमने पलट के न देखा, तू समझाता रहा, हमने कानों में डांट दे लिए, तूने इबरत के नमूने दिखाए। और इसके बाद हम लोग कोई मसला वगैरह टीवी पे लगा के सुन लेते हैं। मुझे मौलाना तारक साहब का जौन सा है, इनकी दुआएं बहुत दिल को ना सुकून देती हैं। तो मैं अक्सर इनकी दुआएं लगा के ना तो सुनती हूँ, हर उनकी दुआ पे आमीन कहती हूँ।
تو پھر جب آپ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے ہیں نا، تو پھر ایسے مانگا کریں کہ جیسے رب کی ذات بالکل سامنے، آپ اپنے دکھ سناتے جا رہے ہیں۔ کون سنتا ہے اس بڑی دنیا میں آپ کے دکھ؟ سوائے اللہ ہی تو ہے جس سے آپ مانگیں گے تو رب خوش ہوگا، اگر بندوں سے مانگیں گے وہ تو ناراض ہو جاتا ہے۔ تو جب آپ اپنے رب سے نہیں مانگتے تو رب کی ذات ناراض ہوتی ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے زیادہ سے زیادہ دعائیں مانگے۔ شب قدر کی رات ہے، جتنی بھی آپ دعائیں مانگ سکتی ہیں اپنے بچوں کے لیے، مائیں خصوصی اپنے بچوں کے لیے دعائیں مانگیں۔ یقین مانیں کہ جب ماں ایک دعا مانگتی ہے تو عرش تک ہل جاتا ہے۔ اپنے بچوں کو ضرور دعائیں دیا کریں، کیا پتہ کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ کتنی دیر ہیں، پھر یہ جو دعائیں ہیں نا ہمارے جانے کے بعد ان کے کام آئیں گی۔ اپنی اولاد کے لیے ضرور دعا مانگا کریں، ان کو کبھی بھی بد دعا نہ دیا کریں۔ جب ہم چلے جائیں گے ہماری اولادوں کے حصے میں ہماری کی ہوئی جو دعائیں ہیں نا وہ کام آئیں گی، پھر وہ بھی ہمارے لیے ہاتھ اٹھائیں گے کہ ہماری ماں یا ہمارے باپ جو ان سے والدین جو ان سے ہمارے لیے دعا مانگتے تھے۔ یقین مانیں ہم اپنے بچوں سے ناراض ہو کے نہ کبھی ان کو ڈانٹ کے کوئی سخت الفاظ کہہ دیتے ہیں، نہیں کہنے چاہیے۔ ہمیشہ بچوں کو دعائیں دے، جن کے بچے نہیں اچھے ان کے لیے وہ دعا مانگے، ان کی اللہ تعالیٰ ان کو سیدھے راستے پہ چلائے، اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں برکت ڈالے۔ ماں کی دعا تو عرش بھی ہلا دیتی۔ ابھی ساری میں کافی ٹائم تھا، پھر ہم قرآن پاک لے کے بیٹھ گئے، اور جب ایک ماں پڑھتی ہے نا تو بچے وہی کرتے ہیں جو ماں باپ کو دیکھتے ہیں۔ تو پھر میں اور رانا بھائی اور پھر حسنین آیا ہوا ہے اپنی نانی کے گھر، ہم پھر بیٹھ گئے قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے لیے، پڑھنے کے لیے، ایک ایک لفظ کا کتنا کتنا ثواب ملے گا۔ تو اللہ تعالیٰ تو کہہ رہا ہے کہ ہے کوئی بندہ جو لوٹنے والا ہے اس رات میں، ہو سکتا ہے آج کی رات شب قدر ہو، اور اس شب قدر کی رات کی عبادت 70,000 سال کی راتوں کو کی ہوئی جو عبادت قبول ہے نا اس کا ثواب ملے گا۔ تو اللہ کرے آج شب قدر ہو، ہم عبادت کر رہے ہوں، ہم پل پل دعا مانگ رہے ہوں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کن کہتی جائے فیکون ہوتا جائے، اس کے بدل اللہ تعالیٰ ہماری تمام مشکلات کو حل کر دے۔ اور ادھر میں سحری ذرا جلدی کر لیتی ہوں، اس کی ریزن یہ ہے کہ پھر مجھے ہضم نہیں ہوتی، بڑی پرابلم ہوتی ہے، نماز پڑھ کے پھر کوئی 15-20 منٹ کے بعد سو جانا ہوتا ہے۔ تو آج تو آپ کو پتہ ہے جمعۃ الوداع ہے، جمعہ ہے، تو میں نے فوراً ہی فٹافٹ ہی آج نہ سحری کر لی۔ تو اب اس کے بعد اچھا جی، ٹائم ہو چکا ہے 3:15، ٹھیک ہے، اور سحری کا ٹائم بہت شارٹیج ہے، میں نے تو صرف پانی پینا، میں نے کھانا کھا چکی ہوں۔ تو میں آپ کو بتاتی ہوں وہ وظیفہ ہے، آپ نے 7 چاول کے دانے لینے ہیں، 7 چاول کے دانے، ٹھیک ہے، اور چاول کے دانے پہ، ایک چاول کے دانے پہ آپ نے 70 دفعہ 70 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے یا رزاقو، کیا پڑھنا ہے؟ یا رزاقو، ٹھیک ہے۔ میں یہ آپ کو اسکرین پہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا، یا رزاقو، ٹھیک ہے۔ آپ نے ایک دانے پہ 70 دفعہ یا رزاقو، 7 دانوں پہ ایسے ہی 70 دفعہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ اس نے ریڈ کپڑے میں آپ نے اس کو لینا ہے اور ڈال کے اس کی پوٹلی چھوٹی سی بن جائے گی، اس کو آپ کہیں بھی جدھر آپ روزانہ کا خرچہ رکھتے ہیں یا کہیں سیونگ رکھتے ہیں یا کچھ بھی بینک کے علاوہ، ٹھیک ہے، آپ نا اس کو ادھر رکھ دیں، ٹھیک ہے، نیت کے ساتھ۔ رزق پروردگار دیتا ہے، اللہ کی ذات ہے، اللہ کے نام ہم نے پڑھنے ہیں، کوئی یہ ٹوٹکا نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنائے، پروردگار اتنا محتاج بنائے کہ ہمیں اللہ کے بندوں کی ضرورت نہ پڑے۔ الحمدللہ میں یہ پچھلے 12 سال سے کر رہی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ دن بدن اللہ تعالیٰ نے حالاتوں کو چینج کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہیں بنایا، اور آپ کی ذات بنائے بھی نہ۔ تو اب میرے وطر رہتے ہیں، میرے تہجد کا بھی ٹائم ہے، اور میں اب دعا مانگوں گی، اپنے رب کی طرف رجوع کروں گی، آپ لوگوں کے لیے بھی دعا مانگوں گی۔ بتائیے گا آپ کو میرا ولاگ کیسا لگا، شیئر کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور مجھے انسٹا پہ بھی فالو کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، اللہ حافظ، اور کوشش کریں کہ آپ ان راتوں میں سورت واقعہ گناہ 7 دفعہ پڑھیں، بچوں کے لیے دعا مانگے، ماں باپ کے لیے دعا مانگے، اپنے لیے مانگے، ایک ایک پل اپنے رب سے نہ رجوع کریں، بس اپنے رب کو یاد کریں، رب کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے، کوئی رشتہ دار نہیں، کوئی بہن بھائی نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں، صرف اپنے رب کو یاد کریں۔ اللہ تعالیٰ ہماری تمام مشکلات آسان کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھروں میں خوش رکھے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھے، ٹائم ویسٹ نہیں کروں گی، اللہ حافظ، بائے بائے۔ اللہ کی ذات قبول کرے، منظور کرے، پروردگار میرے ہاتھوں حالی ہیں
تیرے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے جو میری دعا کو سن لے، اور نہ ہی میں کسی سے مانگنا پسند کرتی ہوں۔ میرے دل کے بیدوں کو تو ہی جاننے والا ہے، تو ہی مالک ہے۔ میں ایک ماں ہوں، میری بیٹی کے نصیبوں کو اچھے کرنا، میرے نصیبوں کو اچھے کرنا، میرے میاں کی مشکلات کو حل کر دیں، میرے سب جاننے والے میرے بہن بھائی تمام کی مشکلات کو حل کر دیں، ہماری باتوں کو قبول فرما۔